बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। हमारी फुप्पो के घर में एक मुर्ग था जो पूरे गांव में मशहूर था। सब लोग यही कहते थे कि ये कोई आम मुर्ग नहीं है, बल्कि ये एक जिनज़ादा है जो सुबह फजर के वक्त अजान देता है, और इसे कई बार लोगों ने अजान देते देखा और सुना है। मैं इस बात पर यकीन नहीं करता था क्योंकि मेरे घर वाले मुझे तालीम के साथ साथ शऊर भी दे चुके थे, और वैसे भी काफ़ी अरसा शहर में गुजारने के बाद इन बातों पर यकीन करना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था। बहरहाल मेरी फुप्पो का घर एक जंगल में वाक़ था जहाँ पर अक्सर गर्मियों में बहुत ठंडक होती थी। तभी मेरे बाबा हमें बाज़ औक़ात फुप्पो से मिलने के लिए उनके घर भेज देते। यूँ हमारी गर्मियों की छुट्टियाँ भी खुशी खुशी गुजर जाती और सैर सपाटा भी हो जाता। सैर सपाटा क्या था, हमारी फुप्पो दूसरे गांव में आबाद थी, जबकि हम जिस गांव में रहते थे वो ज़रा गुंजान आबाद था। फुप्पो का गांव कदरे वीरान था। वहाँ पर मौजूद दरख्तों की वजह से जंगल का सा माहौल पैदा होता, और जो भी वहाँ जाता इस जंगल की बहुत तारीफ़ करता। वहाँ गर्मियों में भी बहुत ज़्यादा गर्मी ना होती, बल्कि अक्सर बारिश भी होती, तो उस जगह पर ठंड रहती, आसपास की मिट्टी गीली हो जाती, और यूँ खाला के लिए यहाँ पर ज़िंदगी गुजारना किसी जन्नत से कम नहीं था। मेरी खाला एक कमगो शख्सियत की मालिक थीं। उनसे कोई भी बात पूछते तो वो सादा जवाब नहीं देती। जो बात उनसे पूछी जाती उसके अलावा इन्हें कभी किसी ने खुद से कोई बात करते नहीं देखा था। उनके बारे में मशहूर था कि वो बहुत नेक और परहेज़गार तबीयत की मालिक हैं। बहरहाल मेरा मकसद और मेरी दिलचस्पी उनके घर का वो मुर्ग था जिसे मैंने आज तक खुद नहीं देखा था, जबकि मैं उसे देखकर उसकी तस्वीरें बनाना चाहता था। अपने दोस्तों को बताना चाहता था कि मुर्ग ऐसे भी होते हैं। खैर से ये उन दिनों की बात है जब हम लोग अपने इम्तिहानात से फारिग हुए तो फुप्पो के घर रहने के लिए चले गए। फुप्पो की कोई औलाद नहीं थी, वो अकेली रहती, इसीलिए हमारे जाने से बहुत खुश होती थीं। उनके शौहर अक्सर परदेश में होते, ज़्यादातर आते भी तो 1-2 महीनों बाद वापस चले जाते। अब फुप्पो अपने शौहर के साथ शायद कि परदेश चली जाती, इसीलिए हम लोगों को भी अब्बा ने यही कहा कि तुम एक बार अपनी फुप्पो से मिलकर आ जाओ ताकि बाद में उन्हें कोई कलक न रहे। गर्मियों के दिन थे, हम फुप्पो के घर पहुंच गए। वहां जाकर मेरे एक और कज़िन हमाद से भी मुलाकात हुई जो फुप्पो के घर के करीब ही रहता था और उनके पास ज़्यादा आता जाता रहता था। जब मैं हमाद से मिला तो वो भी बहुत गर्मजोशी से मिला। बचपन में मेरी हमाद से 2-3 बार मुलाकात हुई थी। आज वो काफ़ी अरसे बाद नज़र आया था। मैंने उसे 2-4 बातों के बाद इस मुर्ग वाली हकीकत का पूछा तो वो हंस पड़ा। हाँ यार, तुम्हारी तरह मुझे भी उस मुर्ग को देखने का बहुत शौक़ है जिसके चर्चे पूरे गांव में हैं। तुम ऐसा करो, मेरे साथ मिलकर कोई मंसूबा बनाओ ताकि हम उस मुर्ग को ढूंढ निकालें। मुझे तो लगता है ऐसा कोई मुर्ग है ही नहीं जो दिन को नज़र नहीं आता और रात को अजान देता है। हो सकता है वो अजान कोई और देता हो। मैं ये अजान कई बार सुन चुका हूँ, मगर ये एक मुर्ग की नहीं बल्कि किसी और की आवाज़ है। अब तुम बताओ, तुम क्या कहते हो? हमाद की बात सुनकर मुझे भी शक पड़ा। मैंने कहा, बस रात होते ही हम लोग उस मुर्ग को देखने चलेंगे। मेरी बात सुनकर हमाद भी खुश हो गया। पूरा दिन हमने फुप्पो से बातें की, घर के कामकाज में उनका हाथ बटाया। फिर शाम को खाने के बाद हम सब फुप्पो के साथ बैठे तो मैंने उनसे उस मुर्ग वाले जिन की कहानी सुनाने को कहा। तब फुप्पो खामोश हो गई और सिर्फ इतना बोली, बेटे, हर बात बताने की नहीं होती, तुम आइंदा मुझसे ऐसी बातें नहीं पूछना। मैं चाहती हूँ कि तुम यहाँ दिन अच्छे से गुजारो। उस जिनज़ादे से आज तक कभी मेरे सिवा किसी ने बात नहीं की। मैं इस घर के मामलात को समझती हूँ। बेहतर है कि तुम इन बातों से दूर रहो। फुप्पो की बात सुनकर मेरा दिल बुझ गया था। मैं चाहता था कि मैं फुप्पो के उस मुर्ग जिनज़ादे से मुलाकात कर लूं, मगर इन्होंने साफ ही मना कर दिया। मैंने और हमाद ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया। आज रात का मंसूबा मुकम्मल था। हमने टॉर्च वगैरह का बंदोबस्त भी कर लिया था।
बस हमें रात को दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलना था। फूफो से भी इजाज़त की ज़रूरत नहीं थी, उन्हें हमारे शौक़ का पता ही था। खैर, रात हुई तो एक और वाक़या हो गया। खाना बड़ा ही मुरगन था, जिसे खाते ही हम दोनों की आंख लग गई। रात को जब मेरी किसी पहर आंख खुली भी तो मैं दोबारा सो गया। पता ही नहीं चला कि सुबह कैसे हो गई। सुबह में उठा तो हमाद भी मेरी तरह परेशान था। कहने लगा, यार हम तो क्या क्या सोच कर लेटे थे, लेकिन रात को हमारी आँख ही नहीं खुली। अब तो तुम उस मुर्ग को भूल ही जाओ, वो दिन के वक्त नज़र नहीं आता। मैंने कहा, हमाद इसमें परेशान होने वाली क्या बात है, हम लोगों के पास अभी और भी तो कई दिन हैं, हम कल उसे मुर्ग जिनजादे को देख लेंगे। हमाद बोला, ये भी ठीक है, लेकिन हमें किसी बड़े की मदद ज़रूर लेना पड़ेगी, वरना हमें रात को जगाएगा कौन। खुद तो हमें बहुत नींद आ जाती है, फिर सारी रात जागने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर हम लोग फजर से पहले जाग जाएं तो सुना है वो मुर्ग जिनज़ादा फजर से पहले आज़ान देता है। हमाद की बात सुनकर मैं सोच में पड़ गया। ठीक है, मैं बात करता हूँ, मेरी बाजी भी तो यही हैं, वो अक्सर रात को देर तक सोती हैं। मैं उन्हें कह दूँगा कि जब वो सोएं तो हम दोनों को जगा दें, इसके बदले में मैं उनका कोई काम कर दूँगा। मेरे दिमाग लड़ाने पर हमाद भी खुश हो गया, बोला तुम अपनी बहन से बात कर लो। मैंने ऐसा ही किया। शाम हुई तो मैंने आपी की खुशामदीद शुरू कर दी। आपी 10वीं क्लास में पढ़ती थी, मैं उन दिनों 5वीं छठी में हुआ करता था। अब मेरे लिए आपी को मनवाना कोई मुश्किल बात तो नहीं थी, मगर उसके लिए एक दिन की मजदूरी तो पक्की थी। खैर, मैंने आपी को जो भी चीज़ें ज़रूरत थीं बाज़ार से ला कर दे दी और उनसे अपनी बात मनवा ली। वो कहने लगी, मैं 2-3 बजे तक जागती रहती हूँ, मुझे इम्तिहानात के सिलसिले में रात देर तक पढ़ना पड़ता है, क्योंकि दिन में इतना सुकून और ख़ामोशी नहीं होती। मैं चाहती हूँ छुट्टियों के बाद जब मैं इम्तिहान देने जाऊँ तो मेरे नंबर सबसे अच्छे हों, मैं क्लास में सबसे ज़्यादा मुमताज़ नज़र आऊँ। आप ही के नेक ख्यालात सुनकर मुझे खुशी हुई थी। बहरहाल इन्होंने वादा किया कि वो रात को हम दोनों को जगा देंगी। रात हुई तो हम लोग खाना खाने के फ़ौरन बाद ही सो गए। तकरीबन 7-8 बजे हमारी आंख लग चुकी थी। आपी ने कहा था वो हमें 2-3 बजे जगा देंगी, और ऐसा ही हुआ। रात के पिछले पहर आपी ने मुझे हिलाया और बोली, हमाद को भी जगा दो, अब मैं सोने जा रही हूँ। आपी की इस बात पर बड़ा ही शुक्रगुजार हुआ, उठकर हाथ मुंह धोए और हमाद को भी जगा दिया। अब हम लोगों को आहिस्ता से इस घर से निकलना था। टॉर्च तो मैंने बिस्तर के पास ही रखी थी, मेरे पास टॉर्च का बंदोबस्त था। मुंह हाथ धोकर मैं और हमाद आंखें मलते घर से बाहर निकले। अब हमारी नींद गांव के ठंडे हवा के झोंकों से दूर जा चुकी थी। हम लोग हशाश बशाश तरोताज़ा हो चुके थे। हमाद बोला, हम इससे पहले कि हमें कोई देख ले थोड़ा दूर चलकर टॉर्च लगाएंगे, ताकि अगर फूफो की नज़र हम पर पड़े भी तो वो यही सोचें कि कोई दूर से आ रहा है, वरना वो हम पर शक करेंगी और फिर सबको ये बात बताकर हमें पिटवाएंगी। लेकिन मसला ये था कि अभी सुबह की रोशनी नहीं फैली थी। रात के अंधेरे में इस तरह दूर जाकर इंतज़ार करना हमारे लिए ख़तरनाक हो सकता था, लेकिन क्या करते, फूफो का डर भी किसी जल्लाद से कम नहीं था। हम लोग आहिस्ता आहिस्ता कदम भरते आगे जा रहे थे। मैंने और हमाद ने एक दूसरे को पकड़ रखा था। आगे का रास्ता बहुत मुश्किल था। दिन के वक्त तो ये कुछ मालूम न होता, मगर रात के अंधेरे में इस रास्ते पर चलना बहुत मुश्किल हो रहा था। ख़तरा था कि कहीं हम दोनों खाई में ना गिर जाएं। एक दूसरे का हाथ पकड़ते पकड़ाते हम लोग जब आगे बढ़े तो हमें एक अजीब सी सरसराहट महसूस हुई। मुझे डर लगा। मैंने हमाद से कहा, अब हमें टॉर्च ऑन कर देनी चाहिए, ऐसा ना हो कि हमें किसी ख़तरनाक चीज़ से सामना हो जाए। उसके बाद हम कहाँ जाएंगे? इससे अच्छा है कि रोशनी कर लो। अगर फूफो ने पूछा भी तो कहेंगे कि हम हाजत करने खेतों में गए थे। बताता चलूँ कि उन दिनों लोग घर में पखाना बनाने को अपने लिए नहुसत का बाइस समझते थे, क्योंकि उनके ख़्याल में पखाना घर में हो तो घर में फरिश्ते नहीं आते, इसीलिए लोग बाहर खेतों वगैरह का इस्तेमाल करते थे। और अमूमन दिन के वक्त कोई हाजत करने ना जाता, उस वक्त लोग अपनी नींद सुबह ही पूरी कर लेते, दिन भर कामों में मसरूफ़ होते।
کھانا بھی عموماً شام سے پہلے کھایا جاتا تھا۔ خیر اتنی تفصیل میں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں بتا رہا تھا کہ ہم دونوں آگے بڑھ رہے تھے۔ حماد نے جیسے ہی ٹارچ کی روشنی کی تو ہم سامنے کا منظر دیکھ کر حیران ہی رہ گئے۔ سامنے ایک 10 فٹ لمبا اژدہا اپنے آپ کو لپیٹے بیٹھا تھا۔ اسے دیکھ کر کسی کی بھی سانس خشک ہو سکتی تھی۔ میں اور حماد تو پھر کم عمر تھے۔ ہمارا بس نہیں چل رہا تھا کہ ہم وہاں سے پیچھے جائیں یا آگے کو بھاگیں۔ میں اور حماد دونوں ہی چپ چاپ کھڑے اس اژدہے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ میں اور حماد اپنے ہوش و حواس کھوتے، پھپھو کے گھر کے باہر سے اذان کی آواز آنے لگی۔ اذان کی آواز کا سننا تھا کہ وہ اژدہا اپنا سر زمین پر مارتے دوسری طرف چل پڑا۔ یہ منظر دیکھ کر میں اور حماد دونوں ہی حیران رہ گئے۔ خدا کا شکر کہ ہم لوگ اسے آگے نہیں بڑھے، حماد کہنے لگا، ورنہ اگر اس اژدہے کے وجود پر پاؤں رکھتے تو نہ جانے کیا آفت آ جاتی۔ حماد مجھے بہت ڈرا رہا تھا۔ بات سنو، ہو سکتا ہے کہ یہ مرغ جنزادے ہی کی آواز ہو۔ ہمیں پھپھو کے گھر کی طرف چلنا چاہیے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ اذان دے رہا ہے۔ اذان کے ابھی 2-3 کلمات ہی ادا ہوئے تھے کہ میں نے حماد کی توجہ اس جانب دلائی جو اژدہے کے آنے سے بہت ڈر گیا تھا۔ ہاں یہ تو مجھے یاد ہی نہیں رہا، حماد نے کہا، اور ہم دونوں نے کچھ ڈر اور کچھ خوف کی وجہ سے جلدی میں پھپھو کے گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہم 2 ہی منٹ میں پھپھو کے گھر کے باہر موجود تھے۔ ہماری سانسیں پھولی ہوئی تھیں۔ ہمارے سروں پر ابھی تک اس اژدہے کا خوف سوار تھا۔ اذان جس سمت آ رہی تھی وہ عقبی سمت تھی۔ وہاں پر اکثر کوئی نہیں جاتا تھا۔ حماد کہنے لگا، اذان کی آواز پچھلی سمت سے آ رہی ہے، ہمیں وہاں چلنا چاہیے۔ اب ہم آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے گھر کی عقبی جانب جا رہے تھے۔ اگر ہم تیز دوڑتے تو پھپھو بھی جاگ جاتی اور یوں ہمارے لیے مسئلہ ہوتا۔ ہم لوگ جلدی سے گھر کی عقبی جانب پہنچ گئے۔ وہاں جا کر دیکھا تو نہ صرف آواز آ رہی تھی بلکہ ہلکی ہلکی روشنی بھی آس پاس کے منظر کو معطر کر رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میری اور حماد کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، مگر اس سے اگلا منظر جو ہم نے دیکھا وہ ہمیں حیران سے زیادہ پریشان کر رہا تھا، کیونکہ یہاں کوئی مرغ نہیں تھا بلکہ پتھر کے بنے ایک چوک پر خوبصورت نوجوان کھڑا اذان دے رہا تھا۔ میں اور حماد ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ یہاں کے لوگ تو کہتے ہیں کہ یہ کوئی مرغ جنزادہ ہے۔ میں نے کہا، یہ تو بڑی ہی حیرت کی بات ہے، اس سے پہلے مرغ اذان دیا کرتا تھا۔ حماد نے کہا اور پھر آگے بڑھنے لگا۔ جب میں نے اور حماد نے اس آدمی کی شکل دیکھی تو ہم اور زیادہ حیران رہ گئے، کیونکہ آج تک گاؤں میں کسی نے شخص کو نہیں دیکھا تھا، جبکہ گاؤں میں سب لوگ ایک دوسرے کو جانتے اور پہچانتے تھے، مگر وہ آدمی وہ کسی اور ہی وضاقتہ کا معلوم ہوتا تھا۔ وہ بلا کا خوبصورت تھا، اس کے چہرے پر داڑھی سجی تھی اور اسے دیکھ کر لگتا کہ وہ بہت معصوم طبیعت کا مالک ہے۔ ہم لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ وہ اذان دینے کے بعد نماز کی تیاری کر رہا تھا۔ ہمارے لیے یہ بڑا ہی حیرت ناک منظر تھا۔ میں اور حماد دونوں اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ لگتا ہے ہمیں اس سے بات کرنا پڑے گی، حماد بولا۔ یہ تو کوئی انسان ہے، کیا یہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے اس مرغے کی بنیاد پر جو کہ ہے ہی نہیں؟ حماد کی بات سن کر میں بھی کافی حیران ہوا تھا، کیونکہ یہ آدمی تھا، کوئی مرغ تو نہیں تھا، جبکہ آس پاس کے سبھی لوگ یہی کہتے کہ میری پھپھو منیرہ کے گھر کے باہر ایک مرغ جنزادہ اذان دیتا ہے۔ کہیں یہ لوگ سب باتیں اس لیے تو نہیں کرتے کہ پھپھو کو کوئی چھیڑ چھاڑ سے محفوظ رکھا جائے، کیونکہ گاؤں کے اوباش نوجوان اکثر ہی بیوہ عورتوں اور جن کے شوہر گھروں پر نہ ہوتے ان کے گھر چھیڑ چھاڑ کرنے پہنچ جاتے، مگر نہیں، ایسا ہی ہوتا تو پھپھو کتا رکھ لیتی۔ انہوں نے تو گھر میں ایسی کوئی چیز نہیں رکھی، کہتی ہیں کہ ان سب سے نحوست پھیلتی ہے۔ مجھے یہ بات یاد کر کے سخت حیرت ہوئی تھی کہ پھپھو نے خود بھی اس کو مرغ جنزادہ ہی کہا تھا۔ اتنی ہی دیر میں وہ سلام پھیر کر فارغ ہو گیا۔ اس نے اذان کے بعد نماز بھی پڑھی تھی، اور حیرت کی بات تو یہ تھی کہ اس پورے علاقے یعنی پھپھو کے گھر کی عقبی جانب ایک خاص قسم کی سنہری اور ٹھنڈی سی روشنی پھیلی ہوئی تھی، جس میں کھڑے ہوتے ہی انسان کو لگتا کہ وہ جنت میں آ گیا ہے۔ پھر گرمیوں کے دنوں میں ٹھنڈک کا احساس ہی انسان کو بہت خوبصورت احساس دیتا ہے۔ ہم لوگ اس نوجوان کے پیچھے کھڑے تھے کہ اس نے پلٹ کر ہمیں دیکھا اور مسکرانے لگا۔ تم لوگ کون ہو؟
اس نے ہم سے اجنبی لہجے میں سوال کیا، ہم تم سے پوچھنے آئے ہیں کہ تم کون ہو؟ یہاں پر تو ایک مرغ جن زیادہ اذان دیتا ہے جبکہ تم تو ایک انسان ہو۔ ہاں میں انسان ہی لگتا ہوں، اس نے عام سے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب کہ تم انسان سے لگتے ہو؟ کیا تم انسان نہیں ہو؟ حماد نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ بیٹا تم نے جو گاؤں والوں کو بیوقوف بنایا ہے وہ میں سب سمجھ گیا ہوں، بتاؤ شاباش تمہارے والد کا نام کیا ہے؟ حماد نے اس سے للکارتے لہجے میں پوچھا تو وہ ٹھہرے ہوئے سرد لہجے میں جواب دینے لگا، میرے والد کا نام سامر ہے۔ وہ یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ یہ کیسا نام ہے؟ میں اور حماد ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ یہ نام تو بہت خوبصورت ہے، بس مجھے ہی سزا ملی ہے کہ میں اس دنیا میں رہ رہا ہوں۔ وہ لڑکا باتیں کرنے لگا جبکہ ہمیں اس پر بالکل یقین نہیں آ رہا تھا۔ بات سنو، تم نے کیا وہ مرغ جنزادے کو دیکھا ہے یا کبھی اس کی اذان سنی ہے؟ ہم نے دلچسپی کے ساتھ اس سے پوچھا تو وہ ہنس پڑا۔ مجھے اسے دیکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ انسانی روپ میں آ جاتا ہے، تم بھی اسے دیکھ سکتے ہو۔ وہ کیسے؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ ہم تو یہاں آئے ہی اس مرغ کے لیے ہیں، کیا تم ہمیں بتا سکتے ہو کہ وہ کیسا دکھتا ہے؟ میرے سوال پر وہ ہنس پڑا۔ آؤ بیٹھو، میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں، وہ اسی جنزادے کی کہانی ہے۔ یہ کہہ کر وہ اس چوک پر ہمارے لیے جگہ چھوڑ کر بیٹھ گیا۔ ہم بھی بنا خوف و خطر اس کے قریب سے بیٹھ گئے۔ ہمیں یہ تک احساس نہیں ہوا کہ یہ انجان آدمی رات کے اس پہر یہاں کیا کر رہا ہے، یہ کوئی اور بھی تو ہو سکتا ہے۔ بہرحال ہم لوگ خاموشی سے بیٹھ گئے۔ وہ اب ہماری طرف مکمل طور پر متوجہ تھا۔ مرغ جنزادہ، جسے سب بہت نیک سمجھتے ہیں، اس نے کہانی کا گویا باقاعدہ آغاز کیا۔ وہ ایک مختلف شخصیت اور ایک مختلف دنیا سے آیا ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا، کہیں یہ مرغ جنزادہ خود تو نہیں؟ میں دل میں خیال کیے بیٹھا تھا، اور پھر آگے جو اس نے باتیں بتائیں وہ تو بہت بے یقینی والی تھیں۔ کوئی بھی ہوش مند شخص ان باتوں پر یقین نہ کرتا، شاید ہم بھی نہ کرتے اگر ہمارے سامنے ایک حیرت انگیز واقعہ پیش نہ آتا۔ خیر اس نے مجھے اپنی کہانی سنانا شروع کی۔ مرغ جنزادے یعنی کہ اسمر کا نام اور تعلق ایک ایسے قبیلے سے ہے جہاں پر روایات کی پاسداری کی جاتی تھی۔ اسمر چونکہ ایک آزاد طبیعت کا اور باغی نوجوان واقع ہوا تھا، اپنی دنیا میں پلتے بڑھتے اس نے یہ سیکھا کہ جنات کی دنیا کے باہر بھی ایک مخلوق ہے اور اسے انسان کہا جاتا ہے۔ انسان نہ صرف ہمدرد اور دوست ہو سکتے ہیں بلکہ وہ جنات کے لیے استاد کا کام بھی کر سکتے ہیں۔ اسمر نے کہا اور خاموش ہو گیا۔ بس پھر اس نے کتابوں کو پڑھنا شروع کیا۔ وہ انسانی دنیا میں جانے کا عمل سیکھ چکا تھا، مگر اس کے بزرگوں نے اسے ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ اسمر کہاں باغ آنے والا تھا، اس نے اپنے آپ کو ان عملیات کے حوالے کر دیا۔ وہ انسانی دنیا میں پہنچ تو گیا مگر اس کی صورت کچھ اور ہے۔ وہ ایک مرغ کی صورت میں اس دنیا میں آیا ہے اور ایک مرغ کی صورت میں ہی جا سکتا ہے۔ یہ کہہ کر اسمر بھی رونے لگا کیونکہ یہ اس کی اپنی کہانی تھی۔ بس میں تمہیں کیا بتاؤں، میں یہاں ایک انسانوں کی سی زندگی گزار رہا ہوں۔ انسانوں کا روپ دھار کر جنات کے پاس وہ طاقت نہیں رہتی جس کے وہ اصل میں مالک ہوتے ہیں۔ بس اسی لیے میں دن کے وقت اپنے حجرے سے باہر نہیں آتا۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی دیکھ کر میرا مذاق اڑائے، مجھے اپنا شکار سمجھے یا پھر میرے ساتھ کوئی بھی غلط حرکت کرے جس کو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اسمر یہ کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ تو تم ہی وہ جنزادے ہو؟ ہم نے حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ دکھنے میں بالکل انسان معلوم ہوتا تھا۔ اس کی آنکھیں، ناک، ہونٹ اور بال انسانوں سے جیسا ہی معلوم ہوتا تھا۔ میں نے اسے اور کوئی بات نہیں کی، میں خاموش ہو گیا۔ تب وہ بولا، تمہیں جنات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے ایمانداری سے کام کیا ہے، آج میں تمہیں اس سب کا صلہ دوں گا، لیکن اس سے پہلے میرے دوست مجھے لینے آئیں گے کیونکہ اب انہوں نے مجھے قبول کر لیا ہے۔ اگر کسی جن کے پیچھے انسان کھڑے ہو کر نماز کی نیت بھی کر لیں تو اس جن کی اہمیت اپنے گھر والوں اور اپنے قبیلے والوں کے سامنے بڑھ جاتی ہے، کیونکہ انسان آگ سے نہیں بنا، آگ سے ہم بنے ہیں، جبکہ انسان مٹی کا بنا پتلا ہے، مگر پھر بھی وہ جنات کی اہمیت کو نہیں سمجھتا۔ اس کے بعد سے میرے لیے بہت سارے راستے کھل گئے ہیں اور اس میں ایک راستہ اذان دینے کا تھا۔ میرے گھر والوں نے مجھے کہا تھا کہ جب تم 3600 نمازیں اور آیتیں
اور اذانیں مکمل کر لو گے تو تمہیں گھر واپس آنے کی اجازت ملے گی، کیونکہ تم نے بنا اجازت کے انسانوں کی دنیا میں جانے والا منتر استعمال کیا اور پھر اس بارے میں کسی کو آگاہ بھی نہیں کیا۔ اب تم انسانی دنیا کا حصہ بن کر رہو گے۔ جیسے ہی تمہاری 3600 نمازیں مکمل ہو جائیں گی ہم تمہیں واپس لے جائیں گے۔ یہ کہہ کر اسمر خاموش ہو گیا اور میں اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ میں اور حماد ابھی اس بات پر یقین کرنے میں ناکام تھے کہ وہ واقعی جن زادہ ہے یا کوئی چور چکا ہے اور اس طرح کی ڈرامے بازی کر کے ہمیں اپنے گھر والوں کے خلاف کرنا چاہتا ہے، مگر اس وقت جو منظر ہوا وہ دیکھنے کے قابل تھا۔ آسمان سے ایک تشتری سی اڑی، وہ بالکل ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کہ کوئی جہاز کی صورت ہے۔ نیچے آتے آتے وہ صورت اور شکل میں بڑی ہوتی گئی، ہم بس اسے دیکھتے ہی رہ گئے تھے۔ اسمر یکدم اپنی جگہ سے اچھلا اور اڑ کر اس تشتری نما تخت میں بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھنے کی دیر تھی کہ وہ تشتری آسمان میں غائب ہو گئی، جبکہ میں اور حماد اسے دیکھتے ہی رہ گئے۔ اگلے کئی دن ہم نے اس مرغ کو تلاش کیا مگر وہ مرغ ہمیں نہیں ملا۔ ہو سکتا ہے کہ اس لڑکے کی کہانی بالکل سچی اور حقیقی ہو، ورنہ آسمان سے آنے والی قالین نما تشتری میں وہ بیٹھ کر آخر کہاں اور کیوں کر جا سکتا تھا؟ لگتا ہے اسے اس کے گھر والوں نے معاف کر دیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔